अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। पूरी कौम को हम जुम्मतुल मुबारक हो और साथ साथ उम्मीद करते हैं कि आज का दिन है बहुत अच्छी हैपनिंग्स आपकी लाइफ में लाए। बहरहाल जी, ऑन दैट नोट शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ। अखबारात क्या कहते हैं उस पर नज़र डालेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा सेगमेंट बहुत अहमियत का हामिल है। दुखी इंसानियत की जो खिदमत करना एक मुश्किल अमल है, लेकिन जाहिर सी बात है जब आप इस प्रैक्टिस पे इन्वॉल्व हो जाते हैं तो यकीनन जो आपके दिल जब मुतमईन होना शुरू हो जाते हैं तो एक बहुत बड़ी कैफियत है और बहुत मोतबर माना जाता है। सैलाब में बह जाने वाले घरों को और साथ साथ जो लोग परेशान थे उनका सहारा बने स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट, जो कि रोटरी इंटरनेशनल का प्रोजेक्ट था। और डेफिनेटली रोटरी पाकिस्तान जिस तरह काम कर रहे हैं, रोटरी इंटरनेशनल जिस तरह काम कर रहे हैं, यकीनन बहुत अहमियत का हामिल है। इस पर भी बात करेंगे। साथ साथ हमारे साथ हमारा तीसरा सेगमेंट जो है वो बहुत ज़रूरी बात, क्योंकि ज़ाहिर है तालीम की बात जब करते हैं तो यकीनन जब पाकिस्तान की तालीमी निज़ाम पे बात आती है तो हुकूमतें बहुत सारी कोशिशें करती हैं, लेकिन जिस तरह सिविल सोसाइटी और साथ साथ हमारे लोग हैं वो इनफरादी तौर पर बहुत काम कर रहे हैं। और जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन हैं उनको किस तरह पढ़ा रहे हैं, किस तरह स्ट्रीट स्कूल चला रहे हैं, इस पर भी बात की जाएगी। बहरहाल जी, शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। नए साल की आमद पर किसी किस्म की तकरीब की इजाज़त नहीं होगी। मजलूम फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए नए साल की आमद पर हर किस्म की जो तकरीब है उस पर हुकूमत वक्त की जानिब से पाबंदी लगा दी गई है। ऐसा कहना था ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अनवारुल हक काकड़ साहब का। डेफिनेटली बहुत ही खूबसूरत बात उन्होंने की, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह हम देखते हैं कि न्यू ईयर जब भी आता है अवाम चूँकि सेलिब्रेट करती है, एक नया साल आता है, लेकिन जिस तरह की एक्टिविटीज़ की जाती हैं, ख़ासतौर पर हवाई फायरिंग के सिलसिलात और फिर उसके बाद मोटर बाइक को भगाना और फिर इस तरह की बहुत सी एक्टिविटीज़ हैं, तो उन तमाम चीज़ों पर पाबंदी लगा दी गई है। और कोई भी सेलिब्रेशन ख़ास तौर पर ना की जाए, क्योंकि ज़ाहिर है हमारे जो फ़लस्तीनी मज़लूम बहन भाई हैं वो मुश्किल सूरत हाल में हैं और हम पूरी कौम बहैसियत मुसलमान बहैसियत पाकिस्तानी हम चाहते हैं कि पूरी कौम जो है वो उनसे इज़हार यकजहती करे। उन्होंने मज़ीद ये भी कहा जी कौम फ़लस्तीनियों के साथ खड़ी है और हर मुमकिन जो कोशिश है वो भी की जाएगी। ख़ासतौर पर जो एड का सिलसिला है वो भी जारी है और मज़ीद जो एड के अब कंसाइनमेंट्स हैं वो फ़लस्तीन पहुँचने वाले हैं इंशाअल्लाह बहुत जल्द। हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन थेबो साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। हुसैन, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया सर, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। हुसैन, नए साल डेफिनेटली नया साल जब भी आता है कौम चाहती है कि वो सेलिब्रेट करे। माजी में जो साल गुजर गया, जो तलखियाँ थी, हम चाहते हैं कि नए साल की तरफ बढ़ें, लेकिन इस बार हालात कुछ मुख्तलिफ हैं। पूरी कौम, हर पाकिस्तानी का दिल सोगवार है। हमारे जो फ़लस्तीनी बहन भाई हैं मुश्किल सूरत हाल में है। इसराइली जो बर्बरियत है मुसलसल जारी है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब के इस बयान को किस तरह देखते हैं? देखें, मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि जो निगरान वज़ीर आज़म साहब ने ये बयान दिया है कि हमें सादगी से करना चाहिए रादर दिन। और दूसरी बात, मैं 2-3 दिन से अखबारात में भी देख रहा हूँ और मेरी खादिम से जो एडिशनल IG कराची है उनसे खुसूसन बात भी हुई, तो उन्होंने भी सख्त एक्शन लिया है कि हमारे यहाँ होता क्या है कि न्यू ईयर नाइट के हमारे नौजवान लड़के बाहर निकलते हैं और आवारा गर्दी और फायरिंग करना शुरू कर देते हैं, और जिसके नतीजे में जो गरीब लोग होते हैं जो रोडों पे घूम रहे होते हैं उनके हम हर साल ये देखते हैं, तो उस पर भी उन्होंने सख्त एक्शन करने की कोशिश की है। पहले से DIGs को दिया है, लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने ये कह के कि हमारी सिंपैथी जो इस वक्त हमारे मुसलमान भाइयों के साथ फ़लस्तीन में हो रहा है वो ज़रूर होना चाहिए कि हम उनके साथ अपनी सिंपैथी क्रिएट करें और सादगी से करें। और इस वक्त जो हमारे मुल्क के हालात हैं वो भी हमें ये अलाउ नहीं कर रहे हैं कि हम कोई शाहाना किस्म की सेलिब्रेशन करें, और उसको अगर सादगी में करें तो वो बहुत बेहतर है। और वज़ीर आज़म साहब ने ये बहुत अच्छा इक़दाम किया कि टाइमली लोगों को भी बता दिया। इसमें क्या होता है कि जो हमारे गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो भी बड़ी बड़ी सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं, तो वो भी ऑटोमेटिकली रुक जाएंगी। तो इससे डेफिनेटली हमारी जो बजट का ये इस पे ज़ाया ही होता है, बोझ बनता है, क्योंकि हमारे जैसा मुल्क में ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और वज़ीर आज़म साहब ने ये बहुत अच्छा इक़दाम किया। राइट। अच्छा, अगर बात की जाए, क्योंकि हुकूमत वक्त की जो पॉलिसीज़ हैं वो बहुत क्लैरिटी है उनमें रिगार्डिंग पैलेस्टाइन, हमारे फ़लस्तीनी भाई जो हैं बहुत मुश्किल सूरत हाल में। तो हम पाकिस्तान की जब पॉलिसी की बात करते हैं तो पहले दिन से पाकिस्तान जो है वो फ़लस्तीन से यकजहती, इजहार यकजहती, वहाँ तक खाना पीना की फराहमी, मेडिकल रिसोर्स की फराहमी और फिर जंग बंदी का मुतालबा करता दिखाई देता है। ये जो पॉलिसी लाइंस हैं इनको किस तरह देखते हैं, क्योंकि ज़ाहिर जो ग्लोबल सिनेरियो है वहाँ पे बहुत मुश्किल सूरत हाल भी है। बड़ी बड़ी ताकतें, हमने देखा कि इसराइल का साथ दिखाई दी हमें। देखें, बात ये ना कि वो
ہمارے پاس او آئی سی بھی ہے. تو احمدی نژاد نے ایک مرتبہ بولا تھا کہ او آئی سی کا مطلب ہے او آئی سی، اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے بس. لیکن اگر ہم دیکھیں تو او آئی سی کو بھی سب سے جو زیادہ ایکٹیو کرنے والا ہے وہ پاکستان ہے. وہ چاہے رجب طیب اردگان ہو یا مہاتیر ہو، لیکن وہ تو انڈیویجولس ہیں نا. ہمارے پاکستان کا جو رول ہوتا ہے، وہ پاکستان کا کوئی بھی لیڈر ہوتا ہے وہ او آئی سی کو بھی ایکٹیو کر رہا ہوتا ہے. اور ہمارا کلیئر اینڈ کرسٹل ایک موقف ہے. ابھی کچھ دن پہلے ہی ہمارے بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کی. تو اس کے جو اقوال تھے، انہوں نے جو فلسطین کے لیے اس وقت کہا تھا، اور جو کرسٹل اینڈ کلیئر ہماری ایک پالیسی ہے کہ فلسطین ایک آزاد ریاست ہے اور وہ جو اسرائیل ناجائز ہے ہمارے اس کے لیے کرسٹل اینڈ کلیئر. جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ مڈل ایسٹ میں بھی اف اینڈ بٹ رہا ہے، چاہے وہ یو اے ای ہو، چاہے وہ سعودی عرب کیوں نہ ہو. لیکن ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ سین وائسز، چاہے سعودی عربیہ کی اگر بات کریں تو جس طرح لیڈنگ فرام دا فرنٹ سچویشن سے ہم نے دیکھا کہ اب او آئی سی کا ہنگامی اجلاس بھی آتا ہے. سعودی عربیہ کی جو بہت کلیئر سٹین وائس ہے ریگارڈنگ پیلسٹائن، ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ امپیکٹ کریٹ کیا ہے اس پورے ریجن میں. دیکھیں سر، بات یہ نا کہ اب ناؤ ورلڈ از الیکٹرانکس گلوبل ولیج. ہر آدمی کہتا ہے کہ میری دکان کیسے چلے گی، میری پروڈکٹ کیسی سیل ہوگی، میں نے ٹریڈ کیسے کرنا ہے. لیکن اس کو میں نے ابھی جو حالیہ دیکھا ہے کہ سعودی عرب نے اور خاص طور پہ یو اے ای نے اس کو تھوڑا سا پیچھے دھکیلا ہے، اور اپنی جو کلیئرٹی ہے وہ کرسٹل اینڈ کلیئر دی ہے کہ مسلمانوں کے لیے کیا ہونا چاہیے. اور جو اس وقت جو فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے، یہ جو بڑی بڑی ادارے، بڑے بڑے جو این جی اوز ہیں، وہ جو آ کے سی ایس آر کے لیے، آپ کے کمپلائنس کے لیے، یہ وہ ادھر ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. یہ بڑے بڑے اداروں ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. ایون کشمیر دیکھیں، ہم طویل عرصے سے پاکستان جو ہے ایک اس کیفیت میں ہے کہ ہم کشمیری بھائیوں کو خد خدرادیہ سے بھی معلوم رکھا جا رہا ہے. پھر سیم از دا کیس وتھ پیلسٹائن. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو ہیومینیٹیرین آرگنائزیشنز ہیں، جو جہاں ایک شخص کے ساتھ، کسی شخص کے ساتھ ان کے لوگ کے ساتھ زیادتی ہو جائے. سر دیکھیں نا، اب ہم کشمیر پہ اگر آتے ہیں کہ کشمیر پہ پاکستان کا موقف تھا شروع سے کہ 35A and 370 ختم کرنا چاہیے. اچھا، انہوں نے 5 اگست 2019 کو یہ ختم تو کیا، لیکن قبضہ بھی کر لیا. اچھا، پاکستان کا ہمیشہ موقف تھا کہ آپ پلیبسائٹ کرائیں، واٹ ایور کشمیری جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں، آپ کیوں نہیں کرا رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈر رہے ہیں. ہندوستان کو اس چیز کا خطرہ ہے کہ یہ پلیبسائٹ کرائیں گے، پلیبسائٹ میں یہ ہار جائیں گے. اور اس میں یو این کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. ان کی اپنی 11 اس کے اوپر قرارداد ہیں، اس کو کیوں نہیں امپلیمنٹ کرا رہے ہیں؟ اگر ہندوستان ایک بدماش، ایک ریجن میں گنڈا بنا ہوا ہے، اور ایک ایسا آدمی جو فاشسٹ ہے، جو مسلمانوں کا قاتل ہے، اس کو آپ نے وزیر اعظم بنایا. مجھے تو سرپرائز ہوتا ہے کہ انڈین مینٹلٹی کے اوپر. لیکن جو یو این کا رول ہے، جو بڑے بڑے ہمارے دنیا کے لیڈرز ہیں، جس میں بڑے بڑے کنٹری، امریکہ ہو گیا، ویسٹرن کنٹریز ہو گیا، ان کو چاہیے کہ وہ اپنا رول پلے کریں. اور خاص طور پہ کشمیر اور فلسطین میں جو اس وقت ظلم انسانیت کے خلاف، بڑے بڑے وہ چیمپئن بنتے ہیں نا کہ ہم انسانیت کے بڑے چیمپئن ہیں، تو بنے نا چیمپئن. یہ ابھی دیکھیں کس طرح سے کشمیر ایک جیل بنا ہوا ہے، فلسطین میں تو ظلم ہو رہا ہے. وہ ہر بندہ دیکھ کے اس کی، وہ جرنلسٹ جا رہے ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. بے شک صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا جی، بالکل آپ کی بات پوائنٹ پہ ٹیکن بجا. آپ نے بالکل بہت اہم پوائنٹس ہائی لائٹ کیے. موونگ آن ٹو آر نیکسٹ اسٹوری. پڑوسی ملک سے دہشت گردوں کی کارروائیاں، پناہ گاہیں خطرہ، ملک دشمن عناصر کے ساتھ پوری قوت سے نپٹیں گے. الیکشن کمیشن کو مطلوبہ تعاون دیں گے. کور کمانڈرز کانفرنس. میں اس کے 2 پہلو ہیں. میں پہلا تو آپ سے یہ جو پڑوسی ملک والا ڈیفینیٹلی یہ بہت اہم ایشو ہے، کیونکہ ہم پاکستان از فیسنگ ٹیررسٹک ایکٹیویٹیز، چاہے وہ انڈیا ہو. پھر ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ افغان ریجن سے بھی ان کی پشت پناہی کی جاتی ہے. پہلے تو اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اس اسٹیٹمنٹ کو، پھر اس کے بعد ہم الیکشن کی طرف بڑھیں گے. دیکھیں بات یہ ہے نا سر، جب تک آپ کے پاس سیکیورٹی سچویشن ٹھیک نہیں ہوگی، آپ کے پاس اسٹیبلٹی نہیں آئے گی، تو آپ کی اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. اب اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہندوستان بیٹھ کے ہمارے پڑوسی ملک، جس کے لیے ہم نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا، جس کے لیے ہم نے جنگیں لڑی افغانستان کے لیے، وہاں سے بیٹھ کے وہ ٹیررزم کر رہا ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ کسی بھی طرح سے پاکستان میں اسٹیبلٹی آئے. اور ایک ہی ہمارا ادارہ ہے جو پاک آرمی ہے، وہ انسٹیٹیوشن ہے جو اس کو پورے کو
دیکھ رہا ہے اور بڑے زبردست طریقے سے ان کو ریسپانس بھی دے رہا ہے. یہ 2 دن کی کور کمانڈر کانفرنس کے یہ کنکلوژن ہے جس کے تحت یہ طے پایا گیا ہے کہ ہم نے اپنے دشمن کو, چاہے وہ اندرونی کیوں نہ ہو, بیرونی اور اندرونی دشمن کو منہ توڑ جواب دینا ہوگا, اور جب تک ہم اپنے اس دشمن کو ایلیمنیٹ نہیں کریں گے تب تک ہماری اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی, ہم سیکیورٹی خطرات میں ہی پھنسے رہیں گے. رائٹ, بالکل. اچھا, اس کا دوسرا جو پہلو ہے, میں چاہتا ہوں کہ ہم ساری ایشوز پہ بات کر لیں. الیکشن کمیشن کو مطلوبہ تعاون دیں گے. ہم جب بات کرتے ہیں جنرل الیکشن 2024 کی, حکومت وقت نے اپنا پورا کردار نبھایا, تمام وعدے پورے کیے, نہ صرف وعدے پورے کیے بلکہ مجھے تو لگتا ہے جو وعدے کیے تھے ان سے بہت زیادہ پرو ایکٹیولی اس کو فالو کیا گیا ہے سچویشن کو. پھر اس کے بعد عدالتوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا الیکشنز ٹائم پر کرانے کی. اور ہم اگر بات کریں اب عسکری اداروں کی, تو تمام تر جو پاکستانی ہیں, جب بھی بات آتی ہے الیکشنز کی یا اس طرح کا کوئی بڑا ایونٹ ہوتا ہے, ہماری نظریں ہمارے عسکری اداروں پر ہوتی ہیں, کیونکہ ظاہر جس ماحول میں وہ الیکشن کرا پاتے ہیں, جس طرح سیکیورٹی دے پاتے ہیں, میرے خیال سے یہ کسی اور کے لیے ممکن نہیں ہوتا. دیکھیں, یہ پاکستان جتنا میرا ہے اتنا آپ کا ہے, اتنا ہی عسکری ادارہ, اور سب ہر کسی کا اس ملک کے لیے رول ہونا چاہیے. قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے, ہر کسی کی کنٹریبیوشن. میں سمجھتا ہوں کہ جب سے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے وہ بہت زبردست قسم کا کام کر رہے ہیں, اور ان کا کسی بھی طرف مجھے کوئی جھکاؤ نظر نہیں آیا. اور جو عدالتیں کر رہی ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ہر کسی کو ریلیف مل رہا ہے, جو حق پہ, خاص طور پہ جو ایس آئی ایف سی کے تحت جو جنرل عاصم منیر صاحب جس کو خود لیڈ کر رہے ہیں, خود ہیڈ کر رہے ہیں, اس کے تحت جو پروجیکٹ آ رہے ہیں, جس طرح سے ہم نے انویسٹمنٹ کے لیے یو اے ای کو اور سعودی عرب کو ہم نے انگیج کیا ہوا ہے, اس سے ہمیں اچھے پیسے آ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ 8 فروری کو مکمل طور پہ الیکشن ہو جائیں گے, اس میں کوئی شک و شبہات کو کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے. اور ہمارے جو کور کمانڈر کانفرنس ہے اس کی آج کی جو ہیڈ لائن ہے وہ بھی یہ ہے کہ ہم مطلوبہ تعاون پیش کریں گے الیکشن کمیشن کو, بیکاز یہ جو کام ہے یہ الیکشن کمیشن کا ہے, وہ چاہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہو وہ بھی ان کی سپورٹ میں ہوتے ہیں, ہماری پولیس بھی ان کے سپورٹ میں ہوتی ہے, ہماری رینجرز بھی ان کی سپورٹ میں ہوتی ہے. اسی طرح سے پاک آرمی نے بھی اپنی والنٹیئر سروسز دی ہیں کہ اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی ضرورت ہوگی تو اس ملک میں صاف شفاف ٹرانسپیرنس الیکشن کے لیے پاک آرمی بھی موجود ہے. تو اس وقت ہمارے پاکستانیوں کو کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ 8 فروری کو الیکشن ہو جائیں گی, اور اسی سے ہماری بہتری آئے گی, کیونکہ ہمارا ڈیموکریٹیکل سسٹم ہے, تو ہماری جمہوریت پہ ہم بلیو کرتے ہیں. تو ڈیموکریٹیکل حکومت آئے گی تو پھر ہم فردر ڈیل کرنے جا رہے ہیں, خاص طور پہ جو ہمیں آئی ایم ایف سے, باقی جو فارن فنڈنگ ہے اس میں بھی ہمیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ خدارا یہ جو ایس آئی ایف سی کا پروجیکٹ چل رہا ہے اس کو اسی طرح سے کنٹینیو کریں. جو میں خاص طور پہ سندھ میں بات کروں گا, سندھ میں اس وقت جو ہمارے کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, خاص طور پہ جو خدا بخش مری ہیں جو مائنس اینڈ منرل کا کام کر رہے ہیں. یہ میرا سندھ ہے, یہ میرا پاکستان ہے, میں سندھی ہوں, میرا سندھ سے زیادہ کس سے پیار ہو سکتا ہے, پاکستان سے زیادہ. تو اس میں کوئی کنٹروورسی نہیں ہونی چاہیے. اب پہلے ہم نے ایک جزیرے بنا رہے تھے, اس پہ کنٹروورسی آ گئی کہ یہ وفاق, یہ سندھ. بھائی دیکھیں ڈیولپمنٹ ہوگی. آج آپ نے رپورٹ پڑھی ہے نا کہ دنیا میں سب سے جو امیر ترین فیملی ہے وہ عرب آ گئے, یہ جو اونٹ پہ گھوم رہے ہوتے تھے, یو اے ای کی فیملی آئی ہے نا نمبر 1 پہ. کیوں آئی ہیں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی اپرچونٹیز ایکسپلور کی, اپنی ایونیوز کریٹ کیے. اب آپ دیکھیں نا دبئی کسی کا نہیں ہے, دبئی جس کے پاس پیسہ ہے جو آ کے انویسٹمنٹ کرے. تو خدارا یہ جو ہمارے جزیرے پڑے ہوئے ہیں جس سے ہم نے مائنس اینڈ منرل نکالنا ہے, پڑوسی ملک نے بھی کیا نا, ان کو کرنا چاہیے. یہاں پہ مسجد آ رہا ہے, یہاں پہ مندر آ رہا ہے, سب کے لیے عزت ہے. لیکن اگر اکنامیکلی ہم اسٹرینتھن ہوں گے تو ہی کچھ کر سکیں گے نا, ورنہ کیا یہ جو ہمارے جزیرے, یہ جو ہمارے ثقافت, یہ ان کا ہم نے اچار ڈالنا ہے, کیا کرنا ہے؟ مطلب ان کو ایکسپلور کریں, اس سے پیسے کمائیں, ریونیو جنریٹ کریں, وہ سندھ کو دیں, وہ میرے سندھیوں کو دیں, پنجاب کو دیں, پاکستان کو دیں, پر رکھ کے کیا کریں گے؟ تو اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے ہم سب کو مل کے کہ ہم یہ جو ایونیوز کریٹ کیے گئے نا خاص طور پہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے دور میں, اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے. آگے حکومت بھی اسے کنٹینیو. بالکل, بہت شکریہ. میں ایک دو اور خبریں بھی تھیں لیکن وقت کی قلت کی بات ہم ڈسکس نہیں کر پا رہے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. حسین تھے وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. امید کرتے ہیں سیگمنٹ پسند آیا ہوگا. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے روٹری کے پروجیکٹ اسمارٹ ولیجز کی. کیپ واچنگ ڈبیٹ ایٹ.
अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। मेंटल हेल्थ के लिए फिटनेस और जिम जाना, एक्सरसाइज करना कितना ज़रूरी है? जब आप जिम जाते हैं, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, तो यू आर बेसिकली वेंटिंग इट आउट। कैसा लग रहा है इतनी छोटी सी उम्र में इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम देना? पूरी दिन रात बैठ के स्क्रैबल की तैयारी कर रहे हैं, वो एक उसका प्लेटफॉर्म होता है जायज़वा। जो माउंटेन्स हैं वो इंसान की ज़िंदगी के साथ किसी न किसी हवाले से जुड़े हुए हैं। स्टार्टअप होता क्या है? बेसिकली स्टार्टअप जो है वो एंटरप्रेन्योरशिप, आपको पता है बिजनेस से रिलेटेड सारी एक चीज़ है। मेंटल ग्रोथ बहुत अच्छी होती है इसमें हॉकी में, तो ये बड़ी यूनिक सी गेम। टीचर्स को भी मोटिवेट करें कि आप सिर्फ पढ़ाने नहीं आए, इनकी किरदार साजी के लिए भी आए। ना मैं हूँ आशिक ना मैं दीवाना, कह दो मुझे जो पिया। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जिस तरह हमने अनाउंस किया था ब्रेक पर जाने से पहले कि जो दुखी इंसानियत है, यकीनन इसके लिए काम करना एक बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है। यकीनन हम कोशिशें करते हैं, अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी में बात की जाए तो हर शख्स ये चाहता है कि वो किसी न किसी की मदद करे, जो मुसीबत में है मुब्तला है उसकी मदद करे, लेकिन रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी या फिर प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो अपनी ज़िंदगी में इतने मगन रहते हैं कि ये सारे काम हम भूल जाते हैं कि हमें अगर दुनिया में भेजा गया है तो इंसानियत की खिदमत के लिए भेजा गया है। एक बहुत बड़ा अमल है, बहुत बड़ा जज्बा है। और जिस तरह सैलाब ज़दगान में जो मुतासरीन सैलाब थे, यकीनन खुले आसमान के नीचे बैठे हुए थे और कोई उनका सहारा नहीं बनने को तैयार था। हुकूमतों ने बहुत कोशिशें की उनको रिलीफ देने की, लेकिन जाहिर सी बात है जब सिविल सोसाइटी साथ दे हुकूमतों का तो ही ये जो अमल है इसमें बेहतरी आ सकती है। पाकिस्तान में हमने देखा कि एक बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट इनिशिएट किया गया जिसका नाम है जी स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट, और ये इनिशिएटिव लिया गया रोटरी की जानिब से। और जिस सिचुएशन में ये इनिशिएटिव लिया गया, यकीनन बहुत मुश्किल सूरत हाल थी। वो सारे लोग जो कि खुले आसमान के नीचे बैठे हुए थे, उन्हें घर फराम किए गए, और ना सिर्फ घर फराम किए गए बल्कि एक ऐसी सोसाइटी डेवलप की गई कि जहाँ हर लिहाज से सारी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। ये अमल किस तरह हुआ, किस तरह इसे बनाया गया, इसे स्मार्ट विलेज का नाम किस तरह दिया गया, इसे डिस्कस कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद फैज़ किदवाई साहब। आप हैं रोटरी इंटरनेशनल डायरेक्टर 2022 एंड 2024, यानी ये 2 साल का जो टेन्योर है उसके लिए आप डायरेक्टर नॉमिनेट हुए, और यकीनन बहुत सारी जो काविशें हैं अब उनकी सामने आ रही हैं, ये डिस्कस कर लेते हैं। फैज़ साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। फैज़ साहब, एक मुश्किल अमल है जब हम बात करते हैं किसी एक इंसान की, दुखी इंसान का मदावा बनना या फिर उनकी खिदमत करना या उनका जो दुख है वो बांट लेना, तो मेरे ख्याल से ये भी बहुत बड़ा अमल है और हम देखते हैं कि ये मुश्किल अमल कहलाता है। जो हंसाना है वो बहुत आसान अमल है, आपने कोई बात की, आपने अच्छे वक्त शेयर कर लिए, लेकिन जो मुश्किल हालात से लोगों को निकालना है, इसके लिए कितना बड़ा जज्बा चाहिए होता है। हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं और फिर मैं बढ़ूंगा टुवर्ड्स स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट। देखिए, ये मुश्किल भी है और मैं समझता हूँ आसान भी है। जी, मुश्किल उस वक्त तक है जब तक हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं हो। सही, आसान इसलिए है कि हमें अल्लाह ताला ने भेजा इसीलिए। बिल्कुल, बेशक। हाँ जी, क्या बात है। तो जब हमने ये समझ लिया जी। कि इस दुनिया में जब हम आए हैं वो आए हैं इंसानियत की खिदमत के लिए, जी। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। बिल्कुल नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ बहुत लोग जो हैं वो इस चीज़ को समझते नहीं हैं। जी, समझते भी हैं तो शायद उसके ऊपर पूरी तरह से अमल नहीं करते। राइट। और मेरी हमेशा से सोच ये रही है कि आगे बढ़ने के लिए हमें भेजा गया है, जी, वो हमारी जिम्मेदारी है
कैसे होएगा, कब होएगा, वो तो ऊपर वाले ने रास्ते दिखाया। बेशक बेशक, बिल्कुल, बहुत बहुत खूबसूरत बात आपने की। अच्छा फैज साहब, मैं चूँकि अगर स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट की बात करें तो जब सैलाब ने पाकिस्तान की तबाहकारियाँ ये हमने देखी कि सैलाब ज़दगान बहुत मुतासिर हुए, फिर उसके बाद उस पूरे खित्ते में हुकूमतों की तरफ से बहुत से इनिशिएटिव्स दिए गए, लेकिन ज़ाहिर है वो उस लेवल पर हमने देखा कि स्पेक्ट्रम उसका या फिर उस लेवल पे जाना, क्योंकि ज़ाहिर है जब तक आवाम साथ नहीं खड़ी होती तो हुकूमतों को भी बहुत सी चीज़ें फेस करना पड़ती हैं। रोटरी ने इनिशिएटिव किस तरह प्लान किया, ये आइडिया किस तरह आया कि इन इलाकों में जाकर इस तरह के स्मार्ट विलेज का एक प्रोजेक्ट बनाना है, एक कम्युनिटी डेवलप करनी है कि जहाँ बिल्कुल घर बह चुके थे, लोग परेशान हाल थे, फसलें नहीं थीं, ये आइडिया किस तरह डेवलप हुआ? देखिए, रोटरी की हमेशा से सोच ये रही है कि वहाँ पहुँचा जाए जहाँ कोई नहीं पहुँच सकता, ठीक है, और यही रोटरी की स्ट्रेंथ भी रही है जी। जो हम कहते हैं हमारे 14 लाख मेंबर्स हैं 200 ममालिक से ज़्यादा, उसमें 200 से ज़्यादा ममालिक में, तो वो एक हमारे सपोर्ट है। राइट। और कहीं पर भी इसमें दुनिया में कहीं भी कोई वाक़यात होते हैं तो सबसे पहले रोटरी के जो मेंबर्स हैं और उनके जो दोस्त हैं वो वहाँ एक्टिव होते हैं, इसलिए कि ये हमारा ये मिशन है, ये इंसानियत की खिदमत करना। तो जहाँ पर भी मौका मिलता है हम इंतज़ार में रहते हैं कि वो मौका मिले और हम आगे बढ़ें। राइट, बिल्कुल ठीक। अच्छा, लव स्मार्ट, चूँकि हम देखते हैं कि अब जिद्दत आ रही है हर चीज़ में, टेक्नोलॉजी की इंटरवेंशन बहुत ज़्यादा है, इस्तेमाल भी किया जा रहा है। ये आप अगर उन्हें आम घर भी प्रोवाइड कर देते तो मेरा ख्याल उनके लिए काफ़ी थे, लेकिन ये आइडिया कि इसे स्मार्ट विलेज बनाना है, ये किस तरह जनरेट हुआ और इसके पीछे आइडियोलॉजी क्या थी? देखिए, सबसे पहले तो चीज़ ये कि स्मार्ट, अगर जिस तरह आपने कहा, जो लफ्ज़ है वो क्या है, वो एक सोच है बेसिकली जी, कि हम सोचें कि हमें एक अच्छी चीज़ करनी है किसी के लिए, और वो चीज़ जो कि उसके फ़ायदे में हो जी, और सस्टेनेबल हो। राइट। और उसमें मुख्तलिफ अगेन एरियाज़ हैं जहाँ हम फोकस कर सकते हैं। जी। तो जब विलेज की बात आई, सबसे बड़ा जो एस्पेक्ट था, चूँकि अगेन मैं समझता हूँ ये अल्लाह ताला ने एक मौका दिया, बेशक, और हमने ये सोचा कि इसमें कहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। सही। तो जब फोकस करने की बात आई तो सबसे पहले सोच गई कि इकोनॉमिक साइड के ऊपर, ठीक है, कि अगर हम इकोनॉमिकली उनको डेवलप कर दें और ऐसा बना दें कि वो अपने रोज़गार की खुद जो है उसको, उनको कराची में आने की जरूरत नहीं पड़े, बल्कि उनके इलाके में रोज़गार भी मिल जाए उनको, वहाँ पर जो है अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको अवेल कर सकें वो, तो ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें बिल्डअप हो जाएंगी। सही। इसलिए घर जो देना था उनको, वो मेरे हिसाब से बड़ा छोटा कंपोनेंट था। राइट। और हमने यही सोचा कि घर तो इतना दें कि उनको एक छत मिल जाए, जी। उसके आगे उनको एक रहन सहन, एक ज़िंदगी दें। बिल्कुल। और वो ज़िंदगी जो उनके वहाँ मौजूद है, जो उनके अगर आप देखें 100 साल पहले, 200 साल पहले, तो वहाँ पर मेरे ख्याल में जो गांव की का रहन सहन था, जो वहाँ की लिविंग थी, वो कहीं ज़्यादा बेहतर थी शहर के मुकाबले में। बिल्कुल सही। शहर लोग क्यों आते हैं? शहर लोग सिर्फ रोज़गार के लिए आते हैं, पैसा कमाने आते हैं। और अगर आप देख लें कराची की हालत के 3 करोड़ की आबादी है यहाँ पे, यहाँ कोई लाइफस्टाइल है नहीं, यहाँ कोई माहौल है नहीं, बिल्कुल, आप एक अजीब सी अफरा तफरी दिखाई देती है। तो क्यों नहीं ये रोजगार उनको वहाँ प्रोवाइड करें, उनके अंदर सलाहियतें हैं, वहाँ पर उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसको उसमें उनकी स्किल्स डेवलप करें और वो खुद अपने रहन सहन की देखभाल करें। बहुत ज़बरदस्त, आपने बड़ी अच्छी बात की। और यकीनन मैंने आई विजिटेड दीज एरियाज़ और मुझे इतनी खुशी हुई कि जिस तरह, जिस माहौल में, और उन लोगों के तासुरात जो थे, उनका ये कहना था कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उसके बाद हम आपका नाम लेते थे और मुझे बड़ी खुशी होती थी कि वो जिस तरह रो पड़ते थे नाम लेते हुए, यकीनन उनके दिलों से ये कैफियत निकली। फैज साहब, वहाँ पे आपने हर चीज़ का कोशिश की है कि वहाँ मेडिकल फैसिलिटीज़ हों, वहाँ स्किल सेंटर्स हों, वहाँ पे हमने देखा कि जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है उसे भी इनिशिएट किया गया है। ये जो आइडिया था, चलें आपने एक विलेज डेवलप किया, बट उसे इन जदीद जो हमारे सिस्टम्स हैं इनसे भी इक्विप करना, ये एक बड़ा, मुझे समझा जाता हूँ कि इन फार फ्लंग एरियाज़ में थोड़ा मुश्किल हो जाता है इस तरह के रिसोर्सेज प्रोवाइड करना। ये किस तरह आपने मुमकिन बनाया इसे? देखिए, इसमें अगेन एक तो सबसे बड़ा रोल वहाँ की कम्युनिटी का है, ठीक है, और मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ ये एक पिछले कई सालों से 10-12 साल से पाकिस्तान में
بلکہ سندھ میں خاص طور پہ جب سیلاب آئے تھے 10-12 سال پہلے بھی، تو ایک ایسی عادت ہم نے ڈال دی تھی لوگوں میں کہ ان کو ہم نے مفت میں چیزیں دیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے محنت بھی نہیں کی، صحیح، اور ان کی جو عادتیں بگڑ گئیں، وہ خراب ہو گئی، خراب ہو صحیح، گئی، ٹھیک ہے، کہ وہ محنت کرنے کے بھی قابل نہیں رہے، وہ کہتے ہیں اچھا ہم بیٹھے رہیں گے ہمارے پاس چیزیں آ جائیں گی. تو ایک سوچ کو ہم نے دیکھا، ہم نے سوچا کہ سب سے پہلے ایک سوچ کو تبدیل کریں. تو ہم نے لوکل کمیونٹی کو انوالو کیا، ان کو انگیج کیا، اور ان کو ہم نے بتایا کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں، کہاں تک جا سکتے ہیں. اور یہ جو گھر بھی بنے ہیں اس میں بھی ان کو ٹریننگ دے کر کے، اور انہوں نے ہی مزدوری کی اس میں. رائٹ، تو انہوں نے خود بنایا یہ گھر، انہوں نے خود بنائے. زبردست. تو صرف یہ کہ ہم نے کیا کیا، ہم نے گائیڈنس دے دی، اور سینس آف اونرشپ ڈیولپ کیا آپ نے، سینس آف اونرشپ ڈیولپ کی. ہم نے بتا دیا کہ انوائرمنٹ فرینڈلی گھر کیسے ہوئیں گے، جو بنتے تھے بانس سے اور اپنا مٹی سے اور لائم سے. تو یہ ساری ہم نے ان کو ٹیکنیکس بتا دی، مٹیریل دیے، بنائے انہوں نے خود نے. اور آپ نے دیکھے کہ انہوں نے کیسے، بہت خوبصورت، میں آئی واز امپریسڈ. ہاں جی، اور کتنے ٹھنڈے کمرے، بالکل ٹھنڈے کمرے جی، وہاں پر وہ نہ اے سی کی ضرورت ہے نہ پنکھے کی ضرورت. جی بالکل بالکل ایسے ہے. فیض صاحب، یہ بڑا خوبصورت عمل تھا، ہم اسے اسی لیے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. ویمن امپاورمنٹ مجھے بہت دکھائی دی. میں نے خود وزٹ کیا، وہاں دیکھا کہ وہاں کی بچیاں، وہاں کی خواتین، وہ ان میں ایک عجیب طرح کا انتھوزیازم تھا. کام کرتے ہوئے بھی دیکھا ہم نے اسکل سینٹرز میں، جو آپ کے ٹرینرز ہیں ان سے وہ چیزیں بھی سیکھ رہی تھیں. بڑا ایک زبردست لگن تھی. یہ جو ان کی یہ چیزیں بناتے ہیں یا پھر ڈیولپ کرتے ہیں، جو ان کی کلچرل پروڈکٹس ہیں، اسے پروموٹ کرنے کے لیے کیا کاوشیں ہیں روٹری کی، میں وہ بھی جاننا چاہوں گا. دیکھیں، ویمن امپاورمنٹ روٹری کا ایک بہت اہم پروگرام ہے، رائٹ، پوری دنیا میں. کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اب اگر دنیا کو آگے لے کے کوئی جا سکتا ہے وہ خواتین ہیں. بے شک، ہماری لڑکیاں ہیں، ہماری خواتین ہیں، اور ان کو اگر ہم امپاور کر دیں تو بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے. ابھی آپ بات کر رہے تھے فلسطین کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے. سب سے بڑی پرابلم ہمارے یہاں لیڈرشپ کی ہے، ہر لیول پہ، خالی پولیٹیکل نہیں، ہر لیول پہ. تو اگر ہم خواتین میں ایک لیڈرشپ جو کہ موجود ہے، کیا بات ہے، ان کو ہم ایکسپوز کر دیں، ان کو ہم انہینس کر دیں، ان کو ڈیولپ کر دیں، تو میں سمجھتا ہوں بہت آسانی ہو جائیں گے. اور اسی لیے اس ولیج میں بھی ایون جو گھر بنائے ہیں وہ بھی، اس میں بھی خواتین کا بہت میجر رول رہا ہے، بہت اہم کردار رہا ہے. اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس گھر کی جو اونرشپ ہو وہ وہاں کی جو فیمیل ہے اس کے نام پہ ہو، تاکہ اس کی ایک اونرشپ ہوئے گی، وہ پورے گھر کو لے کے چلے گی، جو کہ چلتی ہیں ہمارے خواتین. تو وہ تو آلریڈی ٹرینڈ ہے، ان کو صرف تھوڑا سا امپاور کر دیں ہم، تو میں سمجھتا ہوں دے کین ریلی سکسیڈ. تو اس وجہ سے ہمارا بہت میجر پروگرام ہے روٹری کا، ویمن امپاورمنٹ کا، اور یہی ہم یہاں پر بھی پریکٹس کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک، بالکل صحیح. اچھا، لائف سٹاک اور ایگریکلچر، یہ دو ایسے میڈیمز ہیں کہ جن پہ آئی تھنک ہماری سوسائٹی کی بیک بون، دونوں میڈیمز. اگر پاکستان کی بھی بات کریں تو ایگریکلچرل جو ہماری انیشیٹوز ہیں، پاکستان اسی پہ کھڑا دکھائی دیتا ہے، سسٹین کرتا دکھائی دیتا ہے. یہ ایک بہت بڑا وسیع. آپ نے وہاں کے لوگوں کو سکھانے کی کوشش کی کہ کس طرح یہ ایگریکلچر جو ہے اسے بہتر بنایا جا سکتا ہے، لائف سٹاک کو کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ وہ دیور ایکچولی جہاں وہ گرین فیلڈز کے درمیان یہ ولیج بنا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ مجھے بھی پتہ چلا کہ ان لوگوں نے آباد کی ہیں یہ ساری زمینیں. تو یہ کس طرح ممکن ہوا؟ دیکھیں، اگین میں سمجھتا ہوں کہ صلاحیتیں سب میں موجود ہیں، اور اس زمین کے حوالے سے جو نو ہاؤ، جو نالج ان لوگوں کو کسی کو نہیں ہے. صحیح ہے. ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں صرف ان کو جو جدید ٹیکنالوجی ہے، جو ٹیکنیکس ہیں، اس سے کنیکٹ کر دینا ہے. ہم نے ان کو تھوڑا سا یہ بتا دینا ہے کہ آپ یہی جو آپ کر رہے ہیں اس وقت، آپ جو کھیتی باڑی کر رہے ہیں، اس کو ایک اگر پراپر طریقے سے مینیج کر لیں تو اس میں انہی کے فوائد ہیں. جیسے چھوٹی سی بات ہے، ڈرپ اریگیشن سسٹم. جی بالکل. اب اگر پانی ظاہر ایک لمیٹیشن ہے، بالکل ایسی ہے. اگر وہ ہم ڈرپ اریگیشن سسٹم جو کہ ہم ان کو دے رہے ہیں اس سے ان کو لنک کر دیں اور اس میں ان کو ایجوکیٹ کر دیں، تو وہی پروڈکشن جو وہ ابھی ان کو مل رہی ہے وہ کئی گنا ملٹی بڑھ سکتی ہے. صحیح. اور جس طرح آپ نے کہا پاکستان کا تو ایکچولی فیوچر ہے ہی ایگریکلچر. جی بالکل رائٹ. اچھا، میں چونکہ ہم روٹری کو بھی ڈسکس کرنا چاہوں گا، مزید جو پروجیکٹس ہیں اسمارٹ ولیجز کے، وہ کہاں ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں؟ پھر یہ جو ہم نے 2 ولیجز دیکھے جو کہ مکمل طور پر فعال ہیں. ہم نے سنا کہ اور بھی جو ولیجز ہیں آپ بنانے جا رہے ہیں، تو وہ بھی ذرا ہم سے شیئر کیجیے گا. جی، ہمارے اس وقت 6 ولیجز ہیں جو بھی ایکٹیو ہیں، جس میں تقریباً 5 ولیج جو ہیں وہ سندھ میں ہیں،
اوکے اور ایک جو ہے وہ پنجاب میں ہے. رائٹ اور ہمارا پروگرام ہے انشاءاللہ جون تک کے تقریباً 20 ولیجز کو All over- initiate کرنا all over all over پاکستان. پاکستان. زبردست، زبردست. اس میں بلوچستان میں بھی ہم جی، نے جی. آئیڈینٹیفائی کیے ہیں 2 ولیجز, اور پنجاب میں مزید ولیجز ہیں, ٹھیک ہے. KPK میں ہیں, جی. اور سندھ میں مزید آنے ہیں, Right. کیونکہ سندھ میں سب سے زیادہ تباہی ہوئی تھی. جی بالکل. تو سیلاب ہمارا کی- پروگرام ہے کہ سندھ میں کم سے کم 10 سے 12 ولیجز تو ہم ٹھیک بنائے ابھی جون تک کے. رائٹ آگے چل کے تو ہمارا انشاءاللہ یہ پروگرام ہے خالی سیلاب زدہ علاقوں میں نہیں, جی. بلکہ اس کے آگے, کیونکہ اس کی ضرورت جو ہے یہ تو ایک اپارچونیٹی ملی ہے سیلاب, جی، جس کی جی، وجہ سے جی، ہم اس میں داخل ہوئے ہیں. لیکن ہمارا پروگرام ہے کہ انشاءاللہ پورے پاکستان میں ہم اس کو وہاں جہاں سیلاب نہیں بھی آیا ہے ان علاقوں میں بھی لے کے جائیں گے. زبردست, بالکل ٹھیک. اچھا, میں چونکہ کلائمیٹ چینج اس وقت ایک بہت اہم ایشو ہے, حکومت وقت بہت زیادہ کام کرتی دکھائی دیتی ہے, پھر اس کے بعد ہمیں جو کلائمیٹ چینج ریزیلینٹ بنانا ہے اس میں آپ جیسے لوگوں کا بہت بڑا کردار ہے. اسی میں ڈسکس کرنا چاہوں گا کیونکہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھ نہیں پائے. یہ جو ولیجز ہیں یہ بھی اسی کی ایک پروڈکٹ ہم مانتے ہیں کہ جب سیلاب آئے پھر اس کے بعد یہ تباہ کاریاں تھیں تو ان کو ریلیف کی مد میں ایک بہت خوبصورت آئیڈیا جنریٹ ہوا. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کیا کہیں گے, کیونکہ ظاہر ہے اس طرح جو کوششیں تھیں وہ کی نہیں جا پا رہی, ایک مشکل عمل ہے یا پھر ہم جو رائٹ ڈائریکشن اسے سمجھ نہیں پا رہے؟ میرے خیال میں سمجھ نہیں پا رہے. آپ کی بات ہے بالکل صحیح ہے, مشکل بالکل نہیں ہے, سمجھنے کی دیر ہے, اور یہ گلوبل فینومینا ہے اس وقت, اس سے ایک ایشو بنتا جا رہا ہے گلوبلی. ہاں ایگزیکٹلی, ہم باتیں تو کر رہے ہیں, جی, پروپوگیٹ بھی کر رہے ہیں. COP28 ہوا تھا ابھی دبئی میں, جی بالکل, آئی واز آلسو دیئر ون آف دا پینلسٹ. لیکن یہ کہ پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کو پریکٹیکلی سمجھ نہیں پا رہے ہم نے کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. صحیح. اینڈ اٹس ویری سمپل. ایک تو چیز سب سے پہلے میں کہوں گا, ہم اگین کراچی کی ایگزامپل لیں. جی جی, 3 کروڑ کی آبادی, جی, ریسورسز ہمارے پاس ہے نہیں, انفراسٹرکچر ہمارے پاس ہے جی, نہیں, جی, اور اس میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو مائگریٹ کر کے آئے ہیں دوسرے علاقوں سے ہیں. جی جی, اور کیوں آئے ہیں؟ روزگار کے لیے. اگر ہم وہی جس طرح میں نے کہا ہم یہ اسمارٹ ولیجز یا ولیجز کو ڈیولپ کرتے ہیں, جی جی, اور نہیں تو صرف ان اکنامک ٹرمز, تو کافی لوگ جو ان علاقوں سے آئے ہیں جو اپنی فیملیز کو چھوڑ کر آئے ہیں, اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ کے آئے ہیں, اپنے گھر کو چھوڑ کے آئے ہیں, صرف اس وجہ سے کہ ان کے لیے یہاں پر روزگار جو ہے وہ جنریٹ کر سکیں, تو واپس جائیں گے. تو ڈی اربنائزیشن ہوئے گی. زبردست. تو سب سے پہلی چیز ہمیں پاکستان میں خاص طور پہ فوکس کرنا چاہیے ڈی اربنائزیشن پہ. اور ڈی اربنائزیشن کتنی ریسورسز ہیں, جی بہت زیادہ. ایگریکلچر سائٹ پہ لے لیں. میں بلوچستان میں کافی میرا تجربہ رہا ہے کام کرنے کا پروفیشنلی. کوسٹل بیلٹ جو ہے ہب سے لے کر کے جیونی تک 650 کلومیٹر کی ہماری کوسٹ لائن ہے. فشنگ انڈسٹری, ٹورزم کتنا ڈیولپ ہو سکتا ہے, نو ڈاؤٹ. اگر ہم نے ان علاقوں کو سب کو ڈیولپ کر دیا یہاں پر, یہاں ہم ہمارے جتنے رورل ایریاز ہیں یا جو ناردرن ایریاز میں جو ٹورزم کی جو جگہیں ہیں ان کو ڈیولپ کر دیں, انفراسٹرکچر دے دیں, تو شہروں میں لوگ آئیں گے ہی نہیں. بالکل ایسے, بلکہ شہر سے لوگ وہاں جائیں گے. مجھے اگر گھاروں میں اور ٹھٹا سائٹ پہ یا بیرپور خاص سائٹ پہ ایک اچھا لائف سٹائل مل جائے, مطلب اچھا لائف سٹائل سے یہ کہ رہنے کی جگہ ہو, اسکولز اچھے ہوں, ہیلتھ فیسلٹی ہو جائے, تو کیا ضرورت ہے ہمیں کراچی میں رہنے کی. بالکل ٹھیک, بالکل صحیح. فیض صاحب بہت شکریہ, یہ بہت وسیع ٹاپک ہے اور میں مزید بھی بات کرنا چاہتا تھا لیکن وقت کی جو لمیٹیشنز ہیں وہ ہیں. آپ کو دوبارہ انوائٹ کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. محمد فیض کدوائی صاحب, روٹری ڈائریکٹر انٹرنیشنل, تو ہم یقیناً ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جو یہ کاوشیں ہیں یقیناً ہر پاکستانی کو چاہیے کہ اس عمل میں یہ جو تمام آرگنائزیشنز لگی ہوئی ہیں انڈیویجول کیپیسٹی میں ان کو ساتھ دیں. اسی طرح بہتر پاکستان بن سکتا ہے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے آؤٹ آف اسکول چلڈرنس کی اور تعلیمی نظام کو کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8.
ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور تعلیمی نظام کی اگر بات کی جائے تو جو حکومت وقت ہے یا پھر پچھلی حکومتیں تھیں انہوں نے بہت کام کرنے کی کوششیں کی, بہت ساری کاوشیں بھی ہیں, بہت سے انیشیٹوز بھی لیے گئے. پھر اگر پروونشل گورنمنٹس کی بات کی جائے تو یقیناً وہ بھی بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں. خاص طور پہ سندھ میں نے دیکھا کہ بہت سی ایسی آرگنائزیشن جو کہ جن کا تعلق سندھ گورنمنٹ سے ہے یا پھر ڈائریکٹ ایجوکیشنل جو ہمارے انسٹیٹیوٹس ہیں وہاں بہت سی ایسی کوششیں, ایسے پروجیکٹس انیشیٹ کیے جاتے ہیں کہ جہاں تعلیم کو بہتر بنایا جا سکے. لیکن پھر بھی ڈیفینیٹلی جو سول سوسائٹی کا کردار ہے اسے ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر سول سوسائٹی ایکٹیوسٹ یا پھر یہ جو این جی او بیسڈ ہمارے سسٹمز ہیں یہ حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے تو کس طرح ایک سسٹم ڈیولپ ہوگا. یقیناً بہت مشکل صورتحال ہوتی ہے. آؤٹ آف اسکول چلڈرن ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا ایشو ہے, انہیں کس طرح اسکولز میں لایا جا سکتا ہے, اسٹریٹ اسکولز کس طرح کام کرتے ہیں, ڈسکس کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں زہرا نواز شیخ, ایجوکیشنسٹ ہیں. زہرا کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. زہرا جب بات کی جاتی ہے آؤٹ آف اسکول چلڈرن کی, یقیناً ایک مشکل عمل ہے کیونکہ بچوں کو ہمارے یہاں غربت بھی ہے, افلاس بھی ہے, پھر اس کے بعد بہت سارے چیلنجز ہیں. تو بچوں کو موٹیویٹ کرنا جو کہ سڑکوں پہ ہوتے ہیں کہ بھئی آپ آئیں, تعلیم حاصل کریں, چاہے تھوڑا وقت ہی نکالیں لیکن آئیں ضرور آن ڈیلی بیسس, یہ کتنا مشکل عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ حوصلہ افزائی کے لیے, آپ نے مجھے موقع دیا. ہم جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں وہ میرپور ساکرو ڈسٹرکٹ ٹھٹا, وہ بہت ہی ریموٹ ایریا سے ایک گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پہ نہ بجلی, پانی, گیس ابھی بھی اس طرح کے کوئی نہیں ہے, نہ راستے, نہ کوئی کنوینس تھا. ہم نے خود جب میں نے تعلیم حاصل کی تھی تو مجھے 4 کلومیٹر جانا پڑتا تھا, پھر 4 کلومیٹر واپس لڑکوں کے ساتھ آنا پڑتا تھا. جی, واک کر کے. اور میں اکیلی لڑکی تھی جس نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کے اور ساتھ کے پڑوس کے جو گاؤں تھے ان لڑکوں کے ساتھ جا کے انٹرمیڈیٹ تک کیا. تو ہمیں اس چیز کا مطلب سننے میں تو عجیب لگے گا لیکن ہمیں بہت زیادہ قدر ہے اور احساس ہے. کیا بات ہے, ہمیں بھی ہے. ہمیں تو بہت زیادہ ہے. یہ سن کر رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں کیونکہ جب ریسورسز کی بات آتی ہے تو جو فار فلنگ ایریاز ہیں, گاؤں دیہات ہیں, وہاں کی لائف ایک ایگزرٹ کرنے والی لائف ہے, یعنی بہت سی مشکلوں سے, بہت چیلنجز ہیں. جی, اور وہاں پہ لڑکیوں کو یا خواتین کی ایجوکیشن لڑکیوں کی تو بالکل ہی ناممکن ہے. اور اس وقت بہت بڑے چیلنجز میری فیملی کو تھے, تھریٹس بھی تھے اور سوشل بائیکاٹس بھی تھے. اور پھر ہمیں گاؤں سے نکالا بھی گیا تھا ایک بار. ایسا بھی ٹائم آیا, میرے بابا سے بھی یہ کہا گیا بلا کے سب نے, برادری کے بڑے جو لوگ تھے, آس پاس کے جو گاؤں تھے, کہ آپ اس کو روکیں, اس کا برا اثر پڑے گا ہماری بچیوں پہ. کل کو وہ بھی ڈیمانڈ کریں گے کہ ہم بھی اسکول جائیں, ہمیں پڑھنا ہے, ہمیں گڈی بننا ہے, تو ہم اسکول جائیں گے. تو یہ چیزیں, تو وہ چیزیں لے کر ہم آگے بڑھے. میرے ماں اور باپ بالکل ان پڑھ تھے, تھوڑا بہت بابا کو پڑھنا آتا تھا, اتنا ہی. اور ان کا ایک خواب تھا کہ ہمارے بچے پڑھیں لکھیں اور اس سوسائٹی میں کنٹریبیوٹ کریں اور ایک ہم مثال قائم کریں اور میری بچے انگلش بولیں. تو پھر میں ایک ہی بیٹی تھی, انہوں نے مجھے پڑھایا. اس کے بعد میرے 3 بھائی, ایک بھائی میرے ساتھ پڑھتا تھا اور سب نے پڑھایا لکھایا, ہمیں آگے تک مطلب گریجویٹ کیا. اور الحمدللہ آج ہم اس قابل ہیں کہ ہم آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ہم دوسروں کو بھی پڑھا رہے ہیں, پاکستان کے سب کے بچوں کو. تو وہ چیز لے کر ہم آئے اور وہاں سے پھر ایک سفر جرنی شروع ہوئی گاؤں سے, پھر وہ کراچی تک, گلشن حدید تک. ابھی میری وہاں رہائش ہے ہماری. اور میرا بھائی کا اور میرا یہ خواب تھا ہمارے والدین کا. میں اپنے والدین کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ اس قابل بنا کہ ہم دوسروں کو تعلیم, امپاور کیا کہ ہم دوسروں کو تعلیم دے سکیں. اب جب یہاں ہے تو یہاں نیشنل ہائی وے کے کنارے پہ سینکڑوں جھگیاں بنی ہوئی ہیں, جھوپڑیاں, جو مختلف وجہات کی بنیاد پر یہاں آئے لوگ, غریب لوگ ہیں. اب کچھ لوگ جو ہے نا گھروں میں کام خواتین کرتی ہیں, بچیاں ان کی, اور وہ فارغ گھومتی ہیں بچیاں بچے. اور کچھ لوگ جو ہیں وہ گداگر ہیں, کچھ لوگ مزدور ہیں, چوکیدار ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں لیکن وہ جھوپڑیوں میں رہتے ہیں. ان کی زندگی ہم سے زیادہ چیلنجنگ ہے, مشکل ہے کیونکہ واقعی حالات بھی اس طرح کے ہیں. تو پھر میرا بھائی جب اپنی بیٹی اور بیٹے کو لے کر اسکول کے لیے نکلتے تھے صبح, تو چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں ان کے چپلیں بھی نہیں پہنی ہوتی اور عجیب سے گھومتے تھے, اور پھر وہ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے. تو اعجاز میرا بھائی جو ہے اصل میں اس کا یہ تھا, کہتے ہیں ویژن. تو اس نے جب میرے کو دیکھا تو وہ کہتا تھا ادھر آؤ, تم کو اسکول جانا ہے. کہتا ہاں. تم پڑھو گے؟ کہتا ہاں ماما ہم بھی پڑھیں گے. بولا ایسا فضا کے جیسے کپڑے پہنیں گے, زویب کے جیسے پہنیں گے. اچھا. تو پھر ہم نے, میرے بھائی نے اپنی فیملی سے مشورہ کیا, مجھ سے کیا کہ کیوں نہ ہم اپنا گھر, ہمارا اتنا بڑا گھر ہے ابھی ہم نے بنوایا ہے, تو ہم اس میں کیوں نہ بچوں کو پڑھانا شروع کر دیں. تو اس کے بعد سب نے ایگری کیا. میرے بھتیجے ماشاءاللہ وہ بھی گریجویٹ ہیں, ایک انٹرمیڈیٹ میں, ابھی میٹرک کر کے فرسٹ ایئر میں آئی ہے. چھوٹا بھتیجا زہیب ہے, وہ بھی فرسٹ ایئر میں آیا ہے, تو وہ سنگر بھی ہے, ابھی اس نے سنگنگ بھی شروع کی ہے الحمدللہ. اور 2 جو بھتیجے ہیں وہ
उन्होंने पीसीबी और ये सारे मिलके पढ़ा भी जी रहे हैं। मिलके पढ़ा रहे हैं। ये वुमेन क्रिकेट टीम में इन्होंने टेस्ट क्वालिफाई किया है। क्या बात है, क्या यहाँ आजम खान मतलब साहब मुझे कराची में। ये बड़ी खुशी हो रही है तो सुन ये के, सब पढ़ाते ज़ारा, हैं जी, बच्चों जी। को। 1 घंटा जी। कुरान शरीफ पढ़ाते जी। हैं और 2 घंटे जो है वो सिंधी, उर्दू, इंग्लिश, मैथ। सही ये सेकंड हाफ में। बिल्कुल ठीक। अच्छा ज़रा मैं चूंकि पूछना ही चाह रहा हूँ कि डेफिनेटली आपने तो एक पूरा सिस्टम डेवलप करने की कोशिश की, घर के अंदर ही लोगों को इन्वॉल्व किया कि वो इस अमल को, जो कि तदरीस और तालीम का अमल है, मेरे ख्याल से ये ऐसा प्रोफेशन है कि इसमें हम जितना मर्जी काम कर लें और इसमें कहीं ना कहीं फिर भी एवेन्यूज रहेंगे कि इसे बेहतर बनाना है। अच्छा, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की जब बात करते हैं, स्कूल से बाहर जो बच्चे हैं, जिस तरह हमने कहा कि गदागरी में भी इन्वॉल्व हैं, आपने कहा, फिर इसके बाद डेफिनेटली उनका पढ़ने का रुझान नहीं है, घरों में माहौल भी नहीं है, माहौल भी नहीं है। इनको किस तरह मोटिवेट करती हैं इन बच्चों को, या इनके पेरेंट्स को ये किस तरह बताती हैं कि जी अगर बच्चा आपका पढ़ लिख जाएगा तो वो इस छोटी सी झुग्गी से निकलकर किसी बड़े घर में शिफ्ट हो जाएगा, एक अच्छा लाइफस्टाइल गुजार सकेगा, ये किस तरह उन्हें मोटिवेट करती हैं? देखिए, ये पहली बात तो इतना आसान नहीं था। 1-2 बच्ची थी जो कि उनको बहुत शौक होता था, तो एजाज भाई ने उनको कन्विंस करके लाया। फिर उनको देखकर 1-2 और बच्चे आए, लेकिन उनके वालिदैन ने फिर उनको रोका। कोशिश ये थी कि वो ना आए, उनके और भी काम काज और रोजगार और इस तरह से, मगर उनको कन्विंस करना, फिर हम उनके घरों में जाते हैं और वीकली जाते हैं, सबके घर जाते हैं, बच्चों को छोड़े पढ़ने आए, थोड़ा सा ये पढ़ लिख लें कि किसी, हम इनको इंजीनियर डॉक्टर तो नहीं बना सकते, ना पायलट बना सकते, लेकिन हम इनको इतना एजुकेट कर सकते हैं कि बेसिक एजुकेशन इन तक पहुंचे। फिर ये कहीं अगर कोई रोजगार करने जाए, किसी दुकान पे, किसी पंचर पे, किसी भी काम के लिए, लड़कियां तो ये कुछ लिख पढ़ सकें, नाम पढ़ सकें। और ये इसलिए भी है कि आपने बिल्कुल सही बात की कि हम ये तो नहीं कर सकते कि हम उन्हें कोई प्रोफेशनल तालीम दिला दें, डिग्री दिला दें, लेकिन उनमें एक सेंस ऑफ एजुकेशन, यानी पढ़ने का अमल, तदरीस का अमल कि ये ज़रूरी है, ये भी डेवलप करना मेरा ख्याल बहुत बड़ा सदका जारी है। नहीं, बिल्कुल। हम इनके साथ वीकली इनके घरों में, झुपड़ियों में जाते हैं और उनके साथ खुशी खुशी उनको गले भी लगाते हैं, फोटो भी खिंचवाते हैं। और बाज़ दफ़ा जब इनकी बारिशें हुई थी तो हमने इनको काफ़ी दफ़ा अपने घर में ऑफ़र की, ये आए, खाने का इंतज़ाम किया। अपने पास नहीं हुआ, कुछ होटल वालों से भी बात करी, उनको भी मैं फ़ोन करती हूँ कि इतनी बारिश 24 घंटे से रुक नहीं रही है, आप इनके लिए खाना भिजवा दें। तो वहाँ से किया। कुछ मलिर में एक मेरी फ्रेंड है, उससे कहा मैंने 1-2 देग उन्होंने भिजवा दी। तो हमने तो ये जो है ये लोग फिर उससे कन्विंस हुए, फिर इनकी हमसे दिलचस्पी बढ़ी कि भाई ऐसे हम लोग हैं कि हमें लोग हाथ देना पसंद नहीं करते, ये हमें गले से लगाते हैं, घर में बिठाते हैं, बात करते हैं और हमें पढ़ने की कहते हैं, तो ये यकीनन हमारे हमदर्द हैं। और हम यकीन माने चाहते हैं कि कोई भी बच्चा सिंध का हो, पूरे पाकिस्तान का हो, हमारे पास चारों सूबों के बच्चे हैं, क्योंकि हमारे पास न्याजी भी हैं, हमारे पास उर्दू स्पीकिंग बच्चे भी हैं, पंजाबी स्पीकिंग भट्टी भी हैं, बलोच भी हैं, सिंधी भी हैं, और ज़्यादातर सिंधी रिमोट एरिया से ताल्लुक बहुत ज़्यादा बच्चों का। तो हम, और हिंदू बच्चे भी हमारे पास पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा। तो हमने इनको कहा कि ये एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, और बच्चों को हम बताते हैं तो बच्चे यूं मुंह खोल के देखते हैं हमें कि अच्छा। हम कहते हैं कि देखो आज जिनके घरों में आप जाते हो, जिनके पास काम करते हो, ये पढ़ लिख के यहाँ तक पहुंचे हैं, आप पढ़ें लिखें तो आप भी इनसे कम नहीं है। आप यकीन करें, हमारे अब इसको ये नॉन फॉर्मल जो एजाज अली शेख का फ्री एजुकेशन के नाम से, ऐसे हमने नाम उसको दिया है, अपनी मदद आप चलाते हैं, हमें कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, ना कोई एनजीओ करता है, ना कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट करता है, कुछ भी नहीं, हम खुद करते हैं। उनको बैग भी देना, कपड़े देना और शूज देना, और तो ये मतलब बहुत जो है ना इनको कन्विंस हमने किया, तो ये बच्चे बहुत खुश हुए, साफ सुथरे होकर आते हैं। और फिर ये हमसे डिमांड भी करते हैं कि हमारे पास कपड़े धोने के लिए सर्फ नहीं है, हमारे पास जो है ना वो नहाने के लिए साबुन नहीं है, तो हम वो भी कोशिश करके प्रोवाइड, और टूथपेस्ट ब्रश भी प्रोवाइड कर रहे हैं, और वो एक्टिविटी डेली की डेली हम फेसबुक पे भी डाल देते हैं। तो पूरे सिंध से, पूरे पाकिस्तान से एजाज भाई को और हमको इतना ट्रिब्यूट और इतना खराज तहसीन और पूरी दुनिया से अप्रिसिएशन आई कि लोगों ने शायरियाँ की हैं जो कि फेसबुक पे और वो डाली हैं, तो एजाज भाई के लिए मैंने निकाल के रखी हैं। तो वो भी मतलब एक ये कि खुशी होती है, हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के बच्चे, सिंध के बच्चे, ये हमारे बच्चे हैं। ज़रा मैं चूंकि हम वक्त की कमी है, के बाहर कोई भी बच्चा न रहे, हम हमारी ये कोशिश है कि क्वालिटी एजुकेशन दें हम। जबरदस्त। ज़रा मैं चाहता था मजीद भी सिलसिला करें, और आपको मजीद हम इनवाइट करते रहेंगे, जब भी एजुकेशन का हम बात करने चाहेंगे आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की, तो आपको मजीद अहमद देंगे। मैं बल्कि खुद बहुत ज़्यादा सुनकर मुझे अच्छा लगा कि आप इंडिविजुअल कैपेसिटी में, आप दोनों बहन भाई जिस तरह काम कर रहे हैं तालीम को बेहतर बनाने के लिए, कोई ज़ाती मुफाद नहीं है, कुछ नहीं, आप चाहते हैं जी आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन आए और उनको हम पढ़ाएं। यकीनन पूरी कौम आपको एक फ़ख्रिया नज़र से देखती है और आपको सलाम पेश करते हैं हमारी तरफ से भी, और हम चाहते हैं कि आप ये इनिशिएटिव इस तरह कंटिन्यू रखें। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया।
यहाँ लेते हैं जी आपसे इजाज़त, और यकीनन आज का शो आपको मज़ीद पसंद आया होगा। उम्मीद करते हैं आपसे मुलाकात होगी कल सुबह इंशाल्लाह। ऑन दैट नोट कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।